یانگ ڈویژن بناوتری کے بانی سے گزارش کرتا ہوں شیر بہادر صاحب سے وہ تشریف لائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے نوجوان ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں اچھی طرح جانتا ہوں اور دیکھ بھی رہا ہوں یہاں پہ جتنے نوجوان کھڑے ہیں ان کا صبر بھی ختم ہو رہا ہے, سورج بھی غروب ہو رہا ہے اور ہمارے جنگ بھی آہستہ آہستہ غروب ہو رہا ہے. ایسے ہی جیسے جب صبح ہوتی ہے سورج طلوع ہوتا ہے بلندیوں پر ہوتا ہے, ٹھیک اسی طرح کچھ عرصہ پہلے یہ کچھ نوجوانوں سے مخاطب ہوں. میرے بھائیوں آپ کے لیے دو باتیں کرنا چاہتا ہوں, یہ دو باتیں صرف سن لیں, ادھر آئیں پلیز, مہربانی ادھر توجہ کریں, انشاءاللہ پھر ہم مل کر مذاق کریں گے. تو دوستوں بات یہ ہے, جیسے سورج طلوع ہوتا ہے اور دن کا ایک خاص حصہ ہوتا ہے جب سورج عروج پر ہوتا ہے, آج سے 100 سال پہلے میرا جنگ اسی طرح عروج پر تھا اور میرا جنگ کی جو حدود وہ اسی طرح عروج پر تھی. میرے جنگ کی حدود جب میں چلتا تھا, میرے بڑے چلتے تھے, وہ چلتے چلتے سورج غروب ہو جاتا تھا, جنگ کی حدود ختم نہیں ہوتی تھی. آج ایسے ہی جیسے وہ سورج غروب ہو رہا ہے جیسے میں خدا کے دل دکھتا ہے تو بے شک میں مول ہوں یا جس سامنے سے تعلق رکھتا ہوں جس قبیلے سے تعلق رکھتا ہوں, لیکن میں باسی ہوں جنگ کا. آپ باسی ہو جنگ کے جو آپ لوگ یار جنگ کے رہنے والے ہو, نوجوان ہو, میری طرح ہو, میری طرح پڑھے لکھے بھی ہو, آپ دوستوں کو بتا دوں کہ سٹیج پر ایسے نہیں بیٹھا جا سکتا, اس سے ان کو ملتی ہے جو کچھ نہ کچھ کر جاتے ہیں. آج آج یہ جو دو ٹیموں کا مقابلہ تھا, ایک دو ٹیم جیت گئی ہے, دراصل اس نے دوسری ٹیم کو سبق دیا ہے کہ اگلی بار آپ نے محنت کرنی ہے, جیت آپ کی ہوگی. دوستو میرے کچھ ساتھی پہلے آپ کے پاس آئے, آپ سے میں دو باتیں کی کہ جنگ بھی ہمارے طریق میں حصہ لیں وغیرہ وغیرہ. میں یہاں پہ آج دو باتیں کرنا چاہتا ہوں دو منٹوں میں, اور میں چاہتا ہوں دو منٹوں کے لیے آپ نے مکمل توجہ کرنی ہے میری طرف. تو دوستوں بات یہ ہے, جب کسی بھی علاقے کے گراؤنڈ آباد ہوں تو اس علاقے کے ہسپتال ویران ہوتے ہیں, لیکن افسوس اس چیز کا ہے کہ ہمارے پاس گراؤنڈ ہے ہی نہیں تو ہم آباد کیسے کریں گے. یار آپ اتنے گئے گزرے لوگ ہو, آپ اتنے تھرڈ کلاس کے لوگ ہو, آپ کو اس گراؤنڈ میں کھیلنا پڑے گا. جب پنیہ میں جائے گا تو ہم کو اس طرح کے گراؤنڈ ملیں گے. اللہ کے بندے سوچا کرو کچھ, آج میں نے نیت کی ہے, آج آپ نے بھی نیت کرنی ہے کہ اگلا ٹورنامنٹ جب یہاں پہ ہوگا انشاءاللہ اس میں ہم بھی ہوں گے آپ بھی ہوں گے, لیکن گراؤنڈ اس طرح کا نہیں ہوگا. نیت کرتے آپ سب. دوسرا میرے دوستوں, جنگ ڈویژن بناو تاریخ نام سے ہی ایک مطالبہ ہے, ہمیں صرف ووٹ چاہیے جن کا ضمیر کا کوئی ریٹ نہیں ہے, وہ ضمیر چاہیے جن کا کوئی ریٹ نہیں لگا سکتا. اور دوست جانتے ہیں ہمارے ایسی کافی ساری سیاسی جماعتیں ہیں جان میں, کافی سارے ایسے گروپ ہیں, نامی گرامی گروپ ہیں. ہم ہلکا پی 77 میں کھڑے ہیں, یہاں کا جو چیئرمین ہے جو کہ میرا رشتہ دار ہے, میں آج اس کے بھی خلاف دو الفاظ بولوں گا کہ مجھے شرم آ رہی ہے کہ میں اس گراؤنڈ میں کھڑا ہوں اور میرے نوجوان یہاں پر اس طرح کے ماحول میں کھیل رہے ہیں. میں چاہتا ہوں